اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کمپیوٹر آرکیٹیکچر اینڈ اسمبلی لینگویج پروگرامنگ آج کا ہمارا لیکچر جو ہے وہ سیریل پورٹ سے متعلق سیریل پورٹ کیا ہوتی ہے آپ لوگوں نے نام وغیرہ تو کافی سنا ہوگا ماؤس اور یہ وہ تمام چیزیں آپ اس کے اوپر لگاتے رہے ہیں یہ بیسیکلی ڈیٹا کمیونیکیشن کا ایک طریقہ ہے جس طریقے سے کہ آپ انفارمیشن کو کسی ایک کمپیوٹر سے دوسرے کمپیوٹر تک پہنچا سکتے ہیں یا کسی ایک کمپیوٹر سے ٹرمینل تک پہنچا سکتے ہیں. بنیادی طور پہ ایک اسٹینڈرڈ ہے جس اسٹینڈرڈ کے تحت کے ڈیٹا کمیونیکیٹ ہوتا ہے. پیرلل پورٹ پہ بھی جیسے آپ نے دیکھا کہ ڈیٹا اس سے بھی کمیونیکیٹ ہوتا ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پرنٹر کے ساتھ جس وقت گفتگو کرنی ہوتی ہے تو کمپیوٹر پیرلل پورٹ کے ذریعے اس کو ڈیٹا دیتا ہے. پیرلل پورٹ اور سیریل پورٹ میں جو بنیادی فرق ہے وہ کہ ڈیٹا کس طریقے سے کمپیوٹر سے ٹرمینل تک کمپیوٹر سے پرنٹر تک پہنچتا ہے, یعنی ایک ڈیوائس سے دوسری ڈیوائس تک. اگر ہم اس کو جنرل بات کریں تو ایک ڈیوائس سے دوسری ڈیوائس تک ڈیٹا کس طرح پہنچتا ہے, اس طریقے کے اندر جو فرق ہے یہی بنیادی فرق جو ہے وہ پیرلل پورٹ اور سیریل پورٹ میں. پیرلل پورٹ میں جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا بھی تھا جب ہم اس کو ڈسکس کر رہے تھے کہ اس کے اندر 8 بٹس جو ہیں وہ ان پیرلل بٹ بائی بٹ جو وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرانسفر ہوتی ہے, ٹھیک ہے. یعنی اس کے اندر 8 تارے ہیں جو کہ انفارمیشن کو ڈیٹا کو بائٹ بائی بائٹ پوری بائٹ جو ہے وہ اس میں ایک وقت میں اس کے اوپر موجود ہوتی ہے اور ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتی ہے, وہ بالکل پیرلل ٹرانسفر ہوتا ہے. جو سیریل پورٹ ہے یہ میں بنیادی طور پہ اگر ہم جب آگے جائیں گے تو آپ کو یہ اندازہ ہوگا کہ یہ جو میں آپ کو اس وقت تھوڑی سی تفصیل بتا رہا ہوں یہ ریلیونٹ نہیں ہے جب ہم اس کی پروگرامنگ کی طرف جائیں گے. ہمارا ویژن بیسیکلی پروگرامنگ کا ہے کہ ہم اس کو پروگرام کیسے کر سکتے ہیں, اس کو استعمال کیسے کر سکتے ہیں, لیکن کچھ پیرامیٹرز اس کے ایسے ہیں کہ جن کو آپ شاید پوری طرح سے نہیں سمجھ پائیں گے اگر آپ اس ٹرانسمیشن کے طریقے سے تھوڑا سا آپ کو انٹروڈکشن نہیں ہوگا. سیریل پورٹ جو ہے سیریل پورٹ کچھ اس طریقے سے کنیکٹڈ ہوتی ہے کہ اس میں دو چیزیں, ایک ٹرانسمٹ کرنے والا یعنی بھیجنے والا اور ایک ریسیو کرنے والا, ٹھیک ہے, یعنی اسے وصول کرنے والا. یہ دو اینٹیٹیز ہوتی ہیں جو دو ٹرمینلز ہم لگائیں گے, جو دو کمپیوٹرز یا دو ڈیوائسز ہم لگائیں گے, ٹھیک ہے, ان میں سے ایک جو ہے وہ بھیجنے والا ہوگا اور ایک جو ہے وہ اسے ریسیو کرنے والا ہوگا. تو یہ اس طریقے سے یہ بھیجا اس طریقے سے جاتا ہے کہ ایک تار لگی ہوتی ہے, یعنی ایک چینل میں ادھر سے ٹرانسمٹ کرنے والا اور ادھر سے ریسیو کرنے والا ایک تار سے کنیکٹڈ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, یعنی ان دونوں کے درمیان صرف ایک وائر جا رہی ہوتی. یہ اصل میں اسٹینڈرڈ بنایا اس لیے گیا ہے کہ اس کے اندر پیرلل پورٹ میں تو جیسے آپ نے دیکھا ہے کہ 8 تارے ہمیں لے جانی پڑتی ہیں کنٹرول وائرز کے علاوہ, اس کے جو کنٹرول کی تارے ہیں ان کے علاوہ 8 تارے جو ہیں وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتی ہیں. تو وہ کیبل اگر آپ دیکھیں گے تو ظاہر ہے اس کیبل کا سائز, اس کا فزیکل اسٹرکچر جو ہے وہ بڑا ہوگا. سیریل کیبل جو ہے سیریل پورٹ جو ہے وہ اس طرح ہے کہ اس کو صرف ایک تار چاہیے ہوتی ہے ایک ڈائریکشن میں کمیونیکیشن کرنے کے لیے. اگر ڈوپلیکس کمیونیکیشن کرنی ہے یعنی ادھر سے ادھر اور ادھر سے ادھر تو دو تاریں چاہیے ہوتی ہیں, صرف دو تاریں درکار ہوتی ہیں اس کمیونیکیشن کے لیے اور ایک کامن گراؤنڈ کی تار چاہیے ہوتی ہے. تو کل سمپلسٹ جو ڈوپلیکس کمیونیکیشن میں سیریل کیبل بنتی ہے, ٹھیک ہے, وہ تین تاروں پر مشتمل ہوتی ہے, یہ سادہ ہے. اس کے علاوہ کچھ ایڈیشنل وائرز بھی اس کے اندر ہوتی ہیں اگر آپ استعمال کرنا چاہیں انہیں کریں, نہیں استعمال کرنا چاہیں نہ کریں, ٹھیک ہے, وہ کوئی مینڈیٹری وائرز نہیں ہوتی. تو اس کی جو سمپلسٹی ہے ہارڈ ویئر کی کہ یہ صرف تین تاروں سے پوری کمیونیکیشن کر لیتا ہے, ٹھیک ہے, یہ بنیادی طور پہ وجہ ہے جس کی وجہ سے بہت ساری اپلیکیشنز کے اندر آپ کو سیریل انٹرفیسز ملیں گے. آپ ٹرمینل کے ساتھ دیکھیں, کوئی ڈم ٹرمینل اگر آپ کو کبھی ایکسپوجر ہو اور آپ جو بڑے کمپیوٹرز ہیں ان کے ٹرمینلز کو اگر آپ دیکھیں, ٹھیک ہے, مین فریمز وغیرہ کے, تو وہ سب کے سب جو ہے وہ سیریل کیبل کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتے ہیں کیونکہ اس میں کم تاریں چاہیے. تو اب یہ جو ایک تار ہے, اس ایک تار سے پوری انفارمیشن کس طریقے سے ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتی ہے, وہ کچھ ایسے ہوتا ہے کہ کمپیوٹر جو ہے وہ جو بائٹ ویلیو ہے ہماری 8 بٹیں جو ہیں ان بٹوں کو ایک ایک کر کے وائر پر رکھتا ہے. پہلے ایک بٹ رکھی, ٹھیک ہے, تھوڑی دیر انتظار کیا, اتنی دیر انتظار کیا کہ وہ جو اگلی مشین ہے وہ اسے پڑھ لے, ٹھیک ہے, اس کا کیا میکینزم ہے یہ بھی میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں. اس کے بعد دوسری بٹ رکھ دی,
اس کے بعد تیسری بٹ رکھ دی اور اس طریقے سے پوری بٹس جو ہیں وہ ون بائی ون وائر کے اوپر رکھ دی اور دوسری طرف جو پڑھنے والا ہے اس نے اسے ون بائی ون جو ہے وہ اس وائر سے پڑھ لیا. اب یہ جو میں نے بات کہی ہے کہ جو کمپیوٹر ہے بھیجنے والا وہ اسے بٹ بائی بٹ رکھتا ہے تھوڑی تھوڑی دیر کے لیے, ٹھیک ہے نا, یہ تھوڑی دیر سے یہ مت سمجھنا کہ وہ رکھ کر کے پھر انتظار میں بیٹھ جاتا ہے, ایسا نہیں ہے. دونوں مشینز کے درمیان ایک چیز پہلے طے ہوتی ہے کہ تم اس سپیڈ سے ڈیٹا بھیجو گے, ٹھیک ہے نا, یعنی وہ فکس سپیڈ جو ہے دونوں کے درمیان وہ طے ہے اور اس سپیڈ کے ذریعے دونوں مشینز آپس میں سنکرونائز ہوتی ہیں, انہیں پتا ہوتا ہے کہ این اس وقت جو ہے ڈیٹا یہاں پر پڑا ہوگا, چونکہ دونوں کے درمیان اسپیڈ کو ہم کامن کر دیتے ہیں, اسپیڈ کو ایک کر دیتے ہیں. سیریل کمیونیکیشن میں اس بات یہ بات ضروری ہوتی ہے کہ جو سینڈر اور جو ریسیور ہے ان دونوں کی اسپیڈ ایک ہو, ڈیٹا ٹرانسمیشن کی, کلاک اسپیڈ نہیں, یعنی پروسیسر اسپیڈ نہیں, ان کی ڈیٹا ٹرانسمیشن کی اسپیڈ جو ہے وہ ایک ہو, دونوں کے درمیان سیم ہو, ان کے اسٹینڈرڈ بھی سیم ہو. ٹھیک ہے, وہ کیا ہے وہ ابھی تھوڑی دیر تک میں آپ کو بتاتا ہوں. چونکہ وہ سیم ہوتے ہیں اس لیے جیسے ہی وہاں پر بٹ رکھی جاتی ہے اگلا جو کمپیوٹر ہے اس کمپیوٹر کو یہ پتہ لگ جاتا ہے کہ اب یہ بٹ رکھی گئی, کیونکہ وہ دونوں سپیڈ کے حساب سے ملے ہوئے, اور اس پہلی بٹ سے, اس کو سٹارٹ بٹ ہم کہتے ہیں, پہلی بٹ سے آگے پھر وہ اپنی سپیڈ کے حساب سے خود کیلکولیٹ کر لیتا ہے کہ ٹھیک اتنی دیر بعد دوسری بٹ ہوگی اور ٹھیک اتنی دیر بعد تیسری بٹ ہوگی, اور اس کے حساب سے وہ کمیونیکیشن چلتی ہے. چونکہ پہلی بٹ سے یہ ساری کیلکولیشن ہوتی ہے, آگے 8, 9 یا 10 جو بٹیں آنی ہیں ہماری, ٹھیک ہے, ان کی ہر ایک کی ایکیوریٹ کیلکولیشن ہوتی ہے کہ پہلی بٹ کے اتنی دیر بعد دوسری اور اتنی دیر بعد تیسری ہے. اس وجہ سے دونوں کے درمیان اسپیڈ کا سیم ہونا ضروری ہوتا ہے, ایک یہ چیز. دوسری چیز یہ کہ دونوں کو ایگزیکٹلی پتا ہونا چاہیے کہ ادھر سے ادھر کتنی بٹس آئیں گی, ٹھیک ہے نا, یہ دو چیزیں جو ہے نا یہ دونوں کے درمیان بالکل طے ہونی چاہیے, تب جا کر کے سیریل کمیونیکیشن جو ہے وہ اپنا کام کرے گی, ادروائز یہ کام نہیں کرے گی, ادروائز یہ سنکرونائز نہیں ہوگی آپس میں, ٹھیک ہے نا. ویسے تو ہم اس کو اے سنکرونس کمیونیکیشن کہتے ہیں کیونکہ یہ ٹیکنیکلی اے سنکرونس ہے, ٹھیک, مگر ٹائمنگ کی کیلکولیشن کے ساتھ دونوں آپس میں جو ہے وہ ایک کانٹریکٹ سمجھ لیجئے کہ وہ کر لیتے ہیں کہ آپ اس اسپیڈ سے بھیجیں گے تو اس کو پتا ہے کہ یہاں سے ایج سے, پہلی ایج سے, یہ جو پہلی ایج ہوتی ہے اسے ہم سٹارٹ بٹ کہتے ہیں, اس کی ایک خاص فارمیشن ہے, یہ RS-232 سیریل سٹینڈرڈ جو ہے اس کے حساب سے یہ فکس ہے کہ یہ پہلی بٹ ضرور آئے گی. وہ جیسے ہی پہلی بٹ آتی ہے وہاں سے آگے پھر وہ کیلکولیشن شروع کر دیتا ہے کہ یہ پہلی آ گئی. وہ اصل میں پہلی ٹرانزیشن جو ہے, یعنی 1 سے 0 کی طرف یا 0 سے 1 کی طرف یہ جو ٹرانزیشن ہوتی ہے اس کو دیکھتا ہے. جیسے ہی ٹرانزیشن آتی ہے اس کو پتا لگ جاتا ہے کہ یہاں سے بٹ شروع ہو گئی. اب یہاں سے آن ورڈز پوری ٹائمنگ کیلکولیشن, ایکوریٹ ٹائمنگ کیلکولیشن ہوتی ہے کہ یہاں پر یہ پہلی بٹ ہے تو دوسری بٹ کہاں پر ہوگی اور تیسری کتنی دیر بعد آئے گی اور چوتھی کتنی دیر بعد آئے گی. تو دونوں مشینیں جو ہیں وہ اس طرح سنکرونائز کر کے ڈیٹا جو ہے وہ ایک طرف سے دوسری طرف بھیجتی ہیں. اگر اس طریقے سے دیکھا جائے تو سیریل کمیونیکیشن جو ہے نا یہ آبویسلی پیرلل کمیونیکیشن سے اپنی انہیرنٹلی سلو ہوتی ہے, کیونکہ یہ بٹ بائی بٹ ہو رہی ہوتی ہے. تو اگر فل کیپبلٹیز ایک جیسی ہوں تو پیرلل جو سسٹم ہے وہ 8 گنا زیادہ اسپیڈ سے ڈیٹا ٹرانسفر کر سکتا ہے, ٹھیک ہے نا, لیکن اپنی سمپلسٹی کی وجہ سے بہت زیادہ, یعنی تقریباً جتنی اس طرح کی کمیونیکیشنز ہیں ان کے اندر آپ سیریل پورٹ ہی دیکھیں گے جہاں اسپیڈ بہت زیادہ اہمیت نہیں رکھتی. اہمیت تو رکھتی ہے, بہت زیادہ اہمیت نہیں رکھتی. اب یہ جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں کہ یہ اس طریقے سے سپیڈ متعین ہوتی ہے, سپیڈ کا سیریل کمیونیکیشن کے اندر جو یونٹ ہے اسے ہم کہتے ہیں باڈ, ٹھیک ہے, بٹ پر سیکنڈ. اس میں جب ہم باڈ کا لفظ استعمال کریں, جب آپ کمیونیکیشن میں جائیں گے تو شاید یہ باڈ کے معنی کچھ ذرا فرق ہو جائیں گے, لیکن جب ہم اس طرح کی سیریل کمیونیکیشن میں سمپل فارم کے اندر اس لفظ کو استعمال کر رہے ہوں تو باڈ کا مطلب ہوتا ہے کہ کتنے بٹ پر سیکنڈ کی سپیڈ سے وہ ڈیٹا بھیجے گا, ٹھیک ہے نا. اب جتنے بٹ پر سیکنڈ کی سپیڈ سے ڈیٹا بھیجے گا, آپ بالکل اس کو سمجھ گئے ہوں گے کہ اس کا سمپل مطلب یہ ہے کہ ایک بٹ کی جو ٹائمنگ ہے, ٹھیک ہے, اگر میں 1000 بٹ فی سیکنڈ کی رفتار سے بھیج رہا ہوں, دونوں کے درمیان طے ہو گیا ہے کہ ہم 1000 بٹ فی سیکنڈ کی رفتار سے کریں گے ٹرانسمیشن آپس میں, تو اس کا سمپل مطلب یہ ہے کہ ایک بٹ کی جو وڈتھ ہوگی, جو ٹائم ہوگا, اس کا 1 ملی سیکنڈ ہوگا,
ٹھیک ہے, سیکنڈ کا ہزارواں حصہ جو ہے وہ ایک بٹ کا ٹائم ہوگا, اور یہ چونکہ دوسرے کو پتا ہے اس لیے وہ پہلی بٹ کے حساب سے پوری کیلکولیشن اپنی کر لیتا ہے کہ دوسری کہاں ہوگی, پھر تیسری کہاں ہوگی, پھر چوتھی کہاں ہوگی. ٹھیک ہے, تو یہ باڈ ہے, باڈ ریٹ جسے ہم کہتے ہیں, یہ ہمیں سیریل کمیونیکیشن میں سیٹ کرنا ہوتا ہے دونوں طرف. سینڈر کو بھی بتانا ہوتا ہے کہ باڈ ریٹ کیا ہے, ریسیور کو بھی بتانا ہوتا ہے کہ باڈ ریٹ کیا ہے, تب جا کے ان کی آپس میں کمیونیکیشن ہوتی. اس کے علاوہ ایک چیز اور جو استعمال ہوتی ہے بنیادی طور پر ایرر ڈیٹیکشن کے لیے استعمال ہوتی ہے, کیونکہ سیریل کمیونیکیشن ایسی ہے کہ اس میں لمبی تار اگر لگی ہوئی ہے تو کہیں کوئی گڑبڑ بھی ہو سکتی ہے, کوئی بجلی وغیرہ چمکی, کوئی مطلب اس طرح کی کوئی چیز ہو گئی, الیکٹریکل انٹرفیئرنس زیادہ ہو گئی, تو اس میں ڈیٹا کرپٹ ہو جاتا ہے, ہو سکتا ہے, ہو جاتا نہیں ہے, ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس بات کو چیک کرنے کے لیے کہ یہ ڈیٹا کہیں کرپٹ تو نہیں ہو گیا, اس میں ایک بٹ اور ایڈیشنل ایڈ کر دیتے ہیں, وہ آپشنل ہے, اگر آپ چاہیں تو ایڈ کر لیں, چاہیں تو نہ ایڈ کریں, اسے ہم کہتے ہیں پیرٹی. ٹھیک ہے, پیرٹی آپ نے شاید ابھی پڑھا ہو, یہ بنیادی طور پہ نمبر آف ونز جو ہیں آپ کی جو ڈیٹا بائٹ ہے اس کے اندر نمبر آف ونز آڈ ہیں یا ایون. ٹھیک ہے, ایک سمپل طریقہ ہے جس طریقے سے کہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کوئی ایک بٹ اپنی پوزیشن بدل تو نہیں گئی, کوئی زیرو ون تو نہیں ہو گیا, کوئی ون زیرو تو نہیں ہو گیا. ٹھیک ہے نا, سنگل بٹ ایررز جو ہیں ان کو پیرٹی کے ذریعے آپ ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں, تو ایک پیرٹی کی بٹ جو ہے وہ اس کے اندر ایڈ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ آٹھ ڈیٹا بٹس اگر آپ رکھ لیں, آٹھ ڈیٹا بٹس ہیں, ایک اسٹارٹ بٹ اس میں ضرور ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اس کے بغیر یہ کمیونیکیشن نہیں ہوتی, ایک اسٹارٹ بٹ ہوتی ہے, آٹھ ڈیٹا بٹس, ایک میں نے آپ کو بتا دیا کہ پیرٹی بٹ, اور ایک کم از کم ایک یا دو. ٹھیک ہے, کم از کم ایک, زیادہ سے زیادہ دو اسٹاپ بٹس ہوتی ہیں. تو یہ فریم بن جاتا ہے اس کا پورا کہ ایک اسٹارٹ بٹ, پھر ڈیٹا بٹس, ٹھیک ہے, پھر پیرٹی بٹ, اس کے بعد پھر اسٹاپ بٹ. یہ ایک پورا فریم ہے, اگر سنگل اسٹاپ بٹ آپ کے پاس ہے تو ٹوٹل 11 بٹ کا فریم ہوتا ہے جو کہ ایک کمپیوٹر سے دوسرے کمپیوٹر کی طرف جاتا ہے. اب جو آپ کے پاس RS-232 کی پورٹ ہے, جیسے میں نے آپ اگر اپنے کمپیوٹر کو دیکھیں تو جو آج کل کمپیوٹر آ رہے ہیں ان میں تو جو پورٹ استعمال ہوتی ہے وہ 9 پنز کی, DB9 ہم اسے کہتے ہیں, DB9 کنیکٹر اس کے اوپر لگا ہوتا ہے, اس میں 9 پنیں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے نا, ان 9 پنوں میں کی اپنی ایک فارمیشن ہے, اس میں کافی سارے سگنلز ہوتے ہیں, وہ میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں. ٹھیک ہے, ہمارا جو انٹرسٹ ہے بنیادی طور پہ وہ 3 پنز کے ساتھ ہے فی الحال, یعنی یہ جو ہم اپنی اپلیکیشن اس وقت کر رہے ہیں اس میں ہمیں صرف 3 پنز کی ضرورت ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا میں سمپلسٹ فارم کی کمیونیکیشن جو ہے وہ کروں گا, ٹرانسمٹ, ریسیو اور گراؤنڈ. ٹھیک ہے, یہ 3 پنز ہماری جو ہیں یہ پنز آف انٹرسٹ ہیں, ان کے علاوہ ہمارا کنیکشن اور نہیں ہوگا. تو اب ایک سمپل آپ کو آؤٹ لائن میں اس کے کنیکٹر کی جو ڈائیگرام ہے وہ دکھا دیتا ہوں, تھوڑی دیر کے لیے آپ اسے دیکھ لیجئے تو وہ آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ کون کون سی, یعنی ٹرانسمٹ کی پن کون سی ہے, ریسیو کی پن کون سی ہے, گراؤنڈ کی پن کون سی ہے. اس کے علاوہ جو اس کے اندر آپ کو سگنلز نظر آ رہے ہیں وہ فی الحال ہمارے انٹرسٹ کے نہیں ہیں, اور نہ ہم اس پہ زیادہ کوئی ڈسکشن کریں گے, کیونکہ اگر ہم نے اس پہ ڈسکشن کی تو یہ ڈسکشن بہت طویل ہو جائے گی. میں اس کو محدود رکھوں گا ان 3 پنز کے ساتھ. یہ جو ہے یہ 9 پن کے کنیکٹر کا یہ ڈائیگرام ہے. ٹھیک ہے, اس میں پن نمبر 1 جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں جس سائڈ سے, یہ اسی سائڈ سے آپ کو کمپیوٹر کے اندر نظر آئے گی. پن نمبر 1 جو ہے یہ کیریئر ڈیٹیکٹ کا سگنل ہے, اس کا فی الحال ہمارے سے کوئی تعلق نہیں. پن نمبر 2 ریسیو ڈیٹا, یعنی جو دوسرے کمپیوٹر, جو دوسرا کمپیوٹر جو ٹرانسمٹ کرے گا, ٹھیک ہے, وہ یہاں پر ریسیو ہوگا. پن نمبر 3 جو ہے یہ ٹرانسمٹ ڈیٹا ہے. ٹھیک ہے, جو یہ یعنی یہ کمپیوٹر جس کا یہ کنیکٹر ہے, یہ جب ڈیٹا ٹرانسمٹ کرے گا تو یہ اس پن پر کرے گا. پن نمبر 4 ڈیٹا ٹرمینل ریڈی, یہ بھی فی الحال ہمارے لیے کوئی مطلب کام کی چیز نہیں ہے. پن نمبر 5 جو ہے یہ سگنل گراؤنڈ ہے, یہ کامن وہ سگنل ہے جو کہ دونوں کے پن نمبر 5 آپس میں ملی ہوں گی دونوں کمپیوٹرز کی, تب یہ ٹرانسمیشن ہوگی ورنہ نہیں ہوگی. اس کے علاوہ باقی جو سگنلز ہیں 6, 7, 8 اور 9, ٹھیک ہے, ڈیٹا سیٹ ریڈی, ریکویسٹ ٹو سینڈ, کلیئر ٹو سینڈ اور رنگ انڈیکیٹر, یہ فی الحال ہمارے یہ بنیادی طور پہ ہارڈ ویئر ہینڈ شیکنگ کے سگنلز ہیں جن کو ابھی فی الحال ہم استعمال نہیں کر رہے اور نہ ہم اس کو زیادہ ڈسکس کریں گے. کسی کو اگر انٹرسٹ ہو تو وہ خود ہی دیکھ لے. جو سیریل ٹرانسمیشن ہوتی ہے یہ ٹرانسمٹ کرنے والا جو ہے نا یہ اس طریقے سے ٹرانسمٹ کرتا ہے, یہ شروع میں پہلی ٹرانزیشن جو ہے یہ اسٹارٹ بٹ کی ہوتی ہے, اس کے آگے ڈیٹا بٹس ہوتی ہیں. یہ ڈیٹا بٹس جو ہیں یہ ویریبل ہوتی ہیں,
پانچ سے لے کے آٹھ تک ہم بھیج سکتے ہیں. یہ دونوں سائٹ پہ جیسے میں نے کہا باڈ ریٹ جس طرح فکس ہوتا ہے اس طریقے سے ڈیٹا بٹ بھی فکس ہوتی ہے اور دونوں کو پتا ہوتا ہے کہ کتنی آئیں گی. بنیادی طور پہ ریسیو کرنے والا جو ہے وہ یہ پہلی جو ٹرانزیشن ہے سٹارٹ بٹ کی, یہ ہائی سے لو جو یہ ٹرانزیشن ہو رہی ہے, اس ٹرانزیشن کو دیکھ رہا ہوتا ہے. جہاں یہ ٹرانزیشن آتی ہے وہاں سے آگے وہ ساری ٹائمنگ جو ہے وہ کیلکولیٹ کرتا ہے. جب یہ ڈیٹا بٹس مکمل ہو جائیں گی تو اس کے بعد پھر یہ پیرٹی بٹ آئے گی, اور پیرٹی بٹ کے بعد ایک یا دو جو سیٹ کی گئی ہیں وہ اسٹاپ بٹس آئیں گی جو کہ بنیادی طور پہ انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ یہاں پہ اینڈ ہو گئی ہے ٹرانسمیشن. تو یہ فریم جو اسٹارٹ بٹ سے لے کر کے اسٹاپ بٹ تک یہ جو پورا فریم بنتا ہے اس یہ فریم ہوتا ہے جو RS-232 کا فریم کہلاتا ہے. یہ جو ابھی ہم اپنی یعنی اپلیکیشن کے لیے جو استعمال کریں گے کیبل, وہ کنیکشن ڈائگرام اس طرح کی ہوگی. یہ ایک یعنی ایک کمپیوٹر کی ٹرانسمٹ جو ہے وہ دوسرے کمپیوٹر کی ریسیو کے ساتھ, اور دوسرے کمپیوٹر کی ٹرانسمٹ جو ہے وہ پہلے کمپیوٹر کی ریسیو کے ساتھ. سو جو یہ بھیجے گا اس کو وہ ریسیو کرے گا, جو وہ بھیجے گا اسے یہ ریسیو کرے گا, اور ان دونوں کے درمیان جو گراؤنڈ ہے وہ کامن یعنی دونوں کی گراؤنڈ جو ہے وہ آپس میں جوڑ دی جائے گی. سو یہ تین تاروں کا کنیکشن ہوگا بیسیکلی جس کے ساتھ ہم یہ کام کریں گے. اب یہ جو چیزیں آپ نے دیکھی ہیں اور جو دو تین پیرامیٹرز آپ کو بتائے ہیں جیسے باڈ ریٹ ہے, جیسے پیرٹی ہے, جیسے اسٹاپ بٹس ہیں, ٹھیک ہے نا, یہ چیزیں جو ہیں آبویسلی ہمیں دونوں طرف سیٹ کرنی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, ٹرانسمیشن جب ہم شروع کرتے ہیں اس سے پہلے دونوں کمپیوٹرز کو ہمیں انیشلائز کرنا پڑتا ہے اسٹینڈرڈ پیرامیٹرز کے لیے تاکہ دونوں طرف ایک ہی چیز سیٹ ہو جائے. جو بٹ ریٹ ہم دے رہے ہیں, جو باڈ ریٹ جو ہم دے رہے ہیں, ٹھیک ہے, وہ کیا کتنے نمبر آف بٹس کے حساب سے یہ ٹرانسمٹ کرے گا اور کتنے نمبر آف بٹس کے حساب سے وہ ریسیو کرے گا, یہ دونوں طرف اس کی انیشلائزیشن ہونا ضروری ہے. کیا پیرٹی اس کے اندر موجود ہے یا نہیں ہے, جو ڈیٹا بٹس ہیں اس کے اندر جیسے میں نے بتایا کہ 5, 6, 7 اور 8 یہ جتنی ہم چاہیں ہم بھیج سکتے ہیں, تو وہ کتنی ہیں ٹوٹل. کیونکہ جب تک کہ اس پورے فریم کا یہ جو سٹارٹ بٹ سے لے کر کے اور سٹاپ بٹ تک یہ پورے فریم کی وڈتھ جو ہے وہ دونوں طرف پوری طریقے سے معلوم نہ ہو اس وقت تک یہ کمیونیکیشن نہیں ہو سکتی. کیونکہ یہ ایک طرح سے مطلب اگر میں اس کو کہوں تو یہ غلط نہیں ہے, ایک طرح سے اندھی کمیونیکیشن ہے. جو بھیجنے والا ہے وہ بھیج دے گا, اس کو یہ نہیں پتا ہے کہ ریسیور جو ہے اس کے اوپر کیا سیٹنگ ہے. ٹھیک ہے, یہ ریسیور کی ذمہ داری ہے, اور اوور آل یہ پروگرامر کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس ایپلیکیشن کے دونوں اینڈز کو ایک ہی سپیڈ کے اوپر رکھے, ادروائز یہ ٹرانسمیشن نہیں ہوگی. جو ریسیور ہے وہ جو آئے گا اسے ریسیو کرے گا. ٹھیک ہے, اب اس کے اندر کیا ایررز آ گئی ہیں وہ ہمیں بتا دے گا کہ فریمنگ ایرر ہو گئی, پیرٹی ایرر ہو گئی, کون سی ایرر ہو گئی, یہ بتا دے گا. لیکن جو کچھ اس کو ملا ہے ٹھیک ہے وہ رکھ لے گا اپنے پاس. تو یہ بنیادی طور پہ آپ کی ریسپانسبلٹی ہوگی کہ آپ دونوں سائڈوں کے اوپر ایک جیسے پیرامیٹر سیٹ کریں. ان پیرامیٹرز کو سیٹ کرنے کے دو طریقے ہیں. ایک طریقہ تو ہے ذرا یعنی جس کو ہم کہتے ہیں ڈوئنگ اٹ دی ہارڈ وے, ٹھیک ہے, وہ یہ کہ یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ جا کر کے جو اس کی ٹرانسمیشن کی چپ ہے جو کہ بنیادی طور پہ ذمہ دار ہوتی ہے ڈیٹا پروسیسر سے لے کے اس کو کنورٹ کر کے اس پروٹوکول کے مطابق آگے بھیجنے کی, اس کو جا کر کے ہم چھیڑیں, اس کے مختلف رجسٹرز کے حساب سے ہم اس کو پروگرام کریں اور یہ تمام پیرامیٹرز ہم اس کے اندر سیٹ کریں. یہ مشکل ہے اور یہ میں اس ڈسکشن میں جانا نہیں چاہتا, ٹھیک ہے, کیونکہ یہ پھر یہ بات جو ہے اتنی اہم نہیں ہے جتنی لمبی ہو جائے گی. بایوس جو ہے اس نے بھی ہمیں ایک سروس پرووائڈ کی ہے جو کہ بنیادی طور پہ اسی کام کے لیے یعنی سیریل لنک کے کنٹرول کے لیے ہے. وہ انٹرپٹ 14 ہیکس جو ہے وہ اس مقصد کے لیے بایوس کے اندر ہوتی ہے جو کہ سیریل پورٹ کے مختلف فنکشنز کو کنٹرول کرتی ہے. تو پارٹلی ہم بایوس کو استعمال کر سکتے ہیں ایسی چیزوں کو کرنے کے لیے جو فی الحال ہمارے لیے کوئی اتنی یعنی ان کو سمجھنا ہمارے لیے کوئی اتنا اہم نہیں. اگر ہم نہیں بھی سمجھیں گے اس کو تو کچھ نہیں ہوگا, ٹھیک ہے, ہمارا کام ہو جائے گا. تو وہ کام تو ہم بایوس سے کر لیں, اور باقی جو ہے جو کام کے بایوس سے شاید ہم نہیں کر سکتے اس طریقے سے اسے ہم ڈائریکٹ کر لیں تو پھر یہ چیز ذرا آسان ہو جائے گی. تو ایک چھوٹا سا میں آپ کو ایک لسٹ جو ہے بایوس سروسز کی جو کہ سیریل پورٹ سے ریلیٹڈ ہے وہ میں دکھا دیتا ہوں, ان کے پیرامیٹرز وغیرہ بتا دیتا ہوں, ان کی سمپل ایکسپلینیشن جو ہے وہ بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں, کیونکہ آگے ہم اپنے پروگرام میں اسے استعمال کریں گے تو بہتر ہے کہ آپ اس کو اس وقت ذرا گو تھرو کر لیں. یہ ہماری پہلی سروس ہے
انٹرپٹ 14 کی, اور بالکل جیسے پہلے ہمارے یعنی بایوس کی سروسز چلتی ہیں اسی طریقے سے اے ایچ میں سروس نمبر ہے, سروس نمبر 0, ٹھیک ہے. یہ انیشلائز سیریل پورٹ. اب انیشلائز کرنے کے لیے ہمیں اسے ایک طرح سے یعنی جس کو کہتے ہیں پورٹ کے پیرامیٹرز دینے پڑتے ہیں. وہ کیا ہیں وہ میں آپ کو آگے دکھاؤں گا, ٹھیک ہے. اے ایل کے اندر ہم پورٹ پیرامیٹرز دیتے ہیں جو ہمیں سیٹ کرنے ہوتے ہیں, اور ڈی ایکس میں ہم پورٹ نمبر دیتے ہیں. پورٹ نمبر جو ڈی ایکس کے اندر جاتا ہے وہ 0 کا مطلب کام 1 ہے, 1 کا مطلب کام 2 ہے, ٹھیک ہے. 0 کا کام 1 ہے, 1 کا کام 2, اسی طرح کام 3 اور کام 4, ٹھیک ہے. یہ ڈی ایکس میں نمبر ہوتا ہے جس کمیونیکیشن پورٹ کا, جس سیریل پورٹ کا ہم جو پیرامیٹر سیٹ کرنا چاہتے ہیں. ریٹرن میں یہ اے ایچ کے اندر لائن اسٹیٹس دکھائے گا اور اے ایل میں ماڈرن اسٹیٹس ہوگا. وہ کیا چیزیں ہیں وہ آگے آپ کو پتا لگ جائیں گی. یہ وہ پیرامیٹر ہے جو کہ ہم اے ایل میں بھیجتے ہیں. اے ایل میں جو ایک بائٹ بھیجتے ہیں اس کی مختلف بٹس جو ہیں ان کے معنی مختلف ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ جو بٹ نمبر, اس کو ذرا ہم الٹی طرف سے اگر دیکھیں, 7, 6 اور 5 جو ہیں, ٹھیک ہے, یہ ہیں جو کہ ہمیں باڈ ریٹ, اس میں ہم باڈ ریٹ رکھتے ہیں جو ہمیں چاہیے ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اس میں اگر یہ تینوں بٹیں جو ہیں تینوں 0 ہوں تو 110 بٹ پر سیکنڈ کے حساب سے ٹرانسمیشن ہوتی ہے. 1 ہو تو 185 حساب سے پوری لسٹ ہے, ٹھیک ہے. اور جب یہ یعنی میکسیمم جو اسپیڈ اس سروس سے آپ کو ملے گی وہ جب یہ تینوں بٹس 111 ہو جائیں گی وہ 9600 بٹ پر سیکنڈ کے حساب سے ٹرانسمیشن ہوگی, 9600 باڈ, ٹھیک ہے. یہ ہوگا ہمارا اگر یہ تینوں بٹیں 1 ہو. اس کے بعد بٹ نمبر 4 اور بٹ نمبر 3 کمبائنڈ جو ہیں یہ پیرٹی سیٹ کرتی ہیں. اس میں دو کمبینیشنز جو ہیں ان کا مطلب ہوتا ہے کہ پیرٹی بٹ نہیں ہے, نو پیرٹی. 00 کا مطلب ہے نو پیرٹی اور 10 کا بھی مطلب ہے نو پیرٹی, ٹھیک ہے. اس میں 01 جو ہے یہ آڈ پیرٹی کے لیے اور 11 جو ہے وہ ایون پیرٹی کے لیے ہے. اس کے بعد اگلی جو بٹ ہے بٹ نمبر 2, یہ نمبر آف اسٹاپ بٹس بتاتی ہے کہ آپ کی اسٹاپ بٹ 1 ہے یا اسٹاپ بٹ 2 ہے. ویسے اگر آپ اسٹاپ بٹ میں آپ 1 رکھ دیں یا 2 رکھ دیں اس سے فریمنگ میں کوئی خاص گڑبڑ نہیں ہوتی کیونکہ وہ چیک 1 ہی کرتا ہے. یہ اگر بٹ جو ہے 0 ہو تو اس کا مطلب ہے کہ 1 اسٹاپ بٹ ہے, اور اگر یہ بٹ 1 ہو تو 2 اسٹاپ بٹس ہیں, ٹھیک ہے. اس کے آگے جو دو بٹیں ہیں بٹ نمبر 1 اور بٹ نمبر 0, ٹھیک ہے, یہ جو ہے یہ ڈیٹا بٹس بتاتی ہیں آپ کو کہ نمبر آف ڈیٹا بٹس کتنی ہے. اگر 00 ہو تو 5 ہے, 01 ہو تو 6, 10 ہو تو 7 اور 11 ہو تو 8, ٹھیک ہے. تو یہ اس طریقے سے آپ ایک بائٹ کے اندر جو پیرامیٹرز آپ سیٹ کرنا چاہتے ہیں ان پیرامیٹرز کو آپ اس طرح پیک کر کے ایک بائٹ میں, یہ آپ سروس 0 کے ذریعے انٹ 14 کی سروس 0 استعمال کریں گے تو یہ تمام پیرامیٹرز جو ہیں یہ کام پورٹ کے لیے سیٹ ہو جائیں گے. یہ انٹ 14 کی سروس 1 ہے, ٹھیک ہے. اس کا مطلب ہے سینڈ کیریکٹر, سیریل رائٹ کیریکٹر ٹو پورٹ, ٹھیک ہے. یعنی اگر مجھے ٹرانسمیشن کرنا ہو تو میں یہ سروس استعمال کروں گا. اس میں اے ایچ میں 01 ہوگا اور اے ایل میں کیریکٹر ہوگا جو مجھے لکھنا ہے, جو بھیجنا ہے, ٹھیک ہے. ڈی ایکس میں پورٹ نمبر ہوگا جس پورٹ کے ساتھ, جس پورٹ کو میں یہ سینڈ کرنا چاہ رہا ہوں. ریٹرن میں اگر بٹ 7 کلیئر ہے, ٹھیک ہے, ریٹرن میں اے ایچ کی بٹ 7 اگر کلیئر ہے تب یہ ٹرانسمیشن سکسیسفل ہوئی ہے, اور اگر بٹ 7 سیٹ ہے تو پھر ایرر آئی ہے. اگر بٹ 7 سیٹ ہو تو پھر پورٹ نمبر یعنی اے ایچ کی بٹ 6 سے لے کے بٹ 0 تک, یعنی یہ جو 6 بٹیں ہیں, یہ 7 بٹیں ہیں, ان 7 بٹوں میں پورٹ اسٹیٹس ہوتا ہے, یعنی یہ بتا رہا ہوتا ہے کہ ایرر اصل میں ہوئی کیا ہے, ٹھیک ہے. یہ بٹ 7 جو ہے یہ صرف انڈیکیٹ کرتا ہے کہ ایرر ہو گئی ہے, اور باقی جو 7 بٹیں ہیں وہ یہ بتاتی ہیں کہ کیا ایرر اگر ہوئی ہے. یہ اگلی سروس ہے, سروس 02, یہ ریڈ کیریکٹر فرام پورٹ ہے. یہ سروس جو ہے یہ جس طرح کی بورڈ کی ریڈ کیریکٹر کی سروس ہوتی ہے, یہ بھی سروس جا کر کے وہاں پہ انتظار کرتی ہے کہ کوئی کیریکٹر اگر آ جائے تو پھر اسے لے کے واپس آئے. لیکن اس کے اندر ایک چیز ایسی ہوتی ہے جو کہ نارمل کی بورڈ کے اندر نہیں ہوتی, وہ یہ کہ اس کا ایک ٹائم آؤٹ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اگر اس وقت تک کے لیے کیریکٹر نہیں ریسیو ہوگا تو یہ ایرر دے کر کے واپس آ جائے گی کہ یہ ٹائم آؤٹ ایرر ہو گیا ہے, ٹھیک ہے نا. اور یعنی اتنی دیر تک میں نے انتظار کیا اور اس وقت تک کیریکٹر نہیں آیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب مجھے زیادہ دیر یہاں پہ نہیں رکنا, یہ واپس چلی جاتی ہے. تو یہ پروگرام سے پھر کنٹرول کر لیا جاتا ہے کہ ٹائم آؤٹ ہو تو دوبارہ کال کر لیں, یا آگے جو بھی ڈیسیجن آپ کو کرنا ہے اس کے مطابق وہ آپ آگے پروسیڈ کر سکتے ہیں, یہ واپس آ جاتا ہے.
ریٹرن کے اندر جب یہ سروس ریٹرن کرتی ہے اس میں پیرامیٹرز اسی طریقے سے ہیں, اے ایچ میں 02 اور ڈی ایکس میں پورٹ نمبر ہوتا ہے جہاں سے کہ ہمیں یہ جہاں سے کہ ریسیو ایکسپیکٹڈ ہے. جب یہ ریٹرن کرتی ہے تو اے ایچ میں لائن اسٹیٹس اور اے ایل کے اندر ریسیوڈ کریکٹر ہوتا ہے اگر اے ایچ کی بٹ 7 کلیئر ہے تو, یعنی اگر کوئی ایرر اکر نہیں کی گئی نہیں ہوئی تو اے ایل کے اندر کریکٹر ہوگا, ورنہ وہ کریکٹر جو ہے جو کچھ بھی اے ایل میں آئے گا وہ ریلیونٹ نہیں ہوگا, وہ صحیح نہیں ہوگا. یہ اگلی سروس ہے سروس 3, ٹھیک ہے. گیٹ پورٹ اسٹیٹس یہ بنیادی طور پہ اس طرح سے ہے کہ مختلف جو آگے آپ دیکھیں گے ہمیں کئی چیزوں کی یہاں پر ضرورت ہوتی ہے کہ جو سیریل پورٹ ہماری ہے اس وقت کسی ٹرانسمیشن میں تو نہیں لگی ہوئی, یعنی ہم نے ایک بائٹ اسے ٹرانسمٹ کرنے کے لیے دی ہے, ابھی وہ اسے ٹرانسمٹ کر رہی ہے کہ ہم اسے دوسری بائٹ پکڑا دیں تو ظاہر ہے کہ پہلی والی بائٹ جو ہے وہ خراب ہو جائے گی. اس کے علاوہ یہ دیکھنے کے لیے کہ سیریل پورٹ میں کوئی کریکٹر تو نہیں ریسیو ہوا ہوا, ٹھیک ہے, یہ تمام چیزیں چیک کرنے کے لیے یہ ایک سروس ہے جس سے کہ ہم اس کا اسٹیٹس چیک کر سکتے ہیں. وہ اسٹیٹس لسٹ جو ہے وہ ایک آپ کو مل جائے گی نوٹس کے اندر کہ کیا کیا ریٹرن جو اور ابھی جو بائٹ ہے جو واپس آئے گی اس کی بھی میں آپ کو انٹرپریٹیشن دکھا دیتا ہوں کہ وہ کیا کیا چیزیں اسٹیٹس کے اندر ریٹرن کرتا ہے, تفصیل اس کی آپ نوٹس میں دیکھ لیجئے گا. یہ جو سروس ہے یہ 0H میں 03 رکھ کے اور ڈی ایکس کے اندر جس پورٹ کا آپ اسٹیٹس معلوم کرنا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے نا, وہ پورٹ نمبر ڈال کر کے آپ یہ سروس کال کریں گے تو ریٹرن میں یہ آپ کو بتائے گا کہ کیا اسٹیٹس ہے. اے ایچ میں لائن اسٹیٹس آئے گا اور اے ایل میں موڈم اسٹیٹس آئے گا. ہمارا انٹرسٹ اس وقت جو ہے وہ لائن اسٹیٹس کے ساتھ ہے, موڈم اسٹیٹس کے ساتھ نہیں ہے. لائن اسٹیٹس کے اندر جو بائٹ وہ ہمیں ریٹرن کرتا ہے اے ایچ میں اس بائٹ کی یہ انٹرپریٹیشن ہے. اس کی جو بٹ نمبر 0 ہے اگر یہ سیٹ ہو تو اس کا مطلب ہے کہ ریسیور ریڈی ہے, یعنی ریسیور ریڈی سے مراد یہ ہے کہ ریسیور میں کوئی کیریکٹر موجود ہے ٹو بی ریڈ, ریسیور نے کچھ ریسیو کر لیا ہے اور وہ اس کے پاس موجود ہے, وہ اب ہمیں پڑھنا ہے. اگر بٹ نمبر 1 جو ہے وہ سیٹ ہو جائے, سیٹ لائن اسٹیٹس میں واپس آئے تو یہ اوور رن ایرر کہتے ہیں اسے. اوور رن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک بائٹ اس نے ریسیو کی, آپ نے پڑھی نہیں اور اس کے اوپر پھر دوسری بائٹ آ کر کے لکھی گئی, ٹھیک ہے نا, تو اس صورت میں اوور رن کا اسٹیٹس سیٹ ہو جاتا ہے, یعنی وہ پہلی بائٹ پڑھی نہیں گئی اور دوسری بائٹ نے آ کر کے اس کو لکھ دیا, اس کے اوپر لکھ دیا, تو یہ والا بٹ جو ہے وہ اسٹیٹس کے اندر سیٹ ہو جائے گا. اس کے بعد بٹ نمبر 2 ہے, یہ پیرٹی ایرر بتاتی ہے, اس کا مطلب ہے کہ ٹرانسمیشن میں کوئی گڑبڑ ہوئی. بٹ نمبر 3 جو ہے یہ فریمنگ ایرر بتاتی ہے, جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر فریم صحیح نہ ہو, اسٹارٹ اور اسٹاپ کا سنکرونائزیشن آپس میں نہ ہو تو یہ والی بٹ جو ہے وہ سیٹ ہو جاتی ہے. یہ فریم بتاتی ہے کہ آپ کا وہ فریم جو ہے جو ریسیو کیا گیا ہے وہ فریم ٹھیک نہیں ہے. اس کے بعد اگلی جو بٹ نمبر 4 ہے یہ بریک ڈیٹیکٹ ہے, یہ ایک خاص سگنل ہوتا ہے جو کہ RS-232 پہ بھیجا جاتا ہے, جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ابھی فی الحال ٹرانسمیشن سسپینڈ ہے, ٹھیک ہے, وہ نہیں ہو رہی, یہ ڈیٹیکشن کے لیے یہ والا سگنل آتا ہے. اس کے بعد جو اگلا ہے بٹ نمبر 5, اس کو ہم کہتے ہیں ٹرانسمٹ ہولڈنگ رجسٹر ایمپٹی, ٹھیک ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹرانسمیٹر جو ہے آپ کا وہ اس وقت ریڈی ہے ایک کریکٹر لینے کے لیے, ٹھیک ہے, یعنی اس میں دو ہوتے ہیں بفرڈ یہ چیز ہوتی ہے, ایک وہ جو اس وقت ڈیٹا بھیج رہی ہوتی ہے, دو رجسٹر ہوتے ہیں, ایک جو کہ شفٹ رجسٹر اسے ہم کہتے ہیں وہ ڈیٹا بھیج رہا ہوتا ہے, اور ایک ہولڈنگ رجسٹر ہوتا ہے وہ ڈیٹا ہولڈ کرتا ہے. جب ٹرانسمیشن ہونے لگتی ہے تو ہولڈنگ رجسٹر سے شفٹ رجسٹر تک یہ چلا جاتا ہے, تو جب یہ ایک دفعہ ہولڈنگ سے شفٹ میں چلا جائے تو ٹی ایکس ہولڈنگ رجسٹر ایمٹی ہو جاتا ہے. اس کا مطلب یہ کہ سیریل پورٹ کو آپ ایک اور بائٹ دے سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد بٹ نمبر 6 ہے, ٹھیک ہے, یہ ٹی ایکس شفٹ رجسٹر ایمٹی, یعنی نہ اس کے پاس اس وقت کوئی ڈیٹا بھیجنے کے لیے ہے, شفٹ رجسٹر اگر ایمٹی ہو جائے تو کوئی ڈیٹا موجود نہیں, نہ ہولڈنگ رجسٹر میں ہوگا, یعنی ہولڈنگ رجسٹر کو آپ اس بٹ سے دیکھیں گے, شفٹ رجسٹر کو آپ اس بٹ سے دیکھیں گے, یہ دیکھ یہ رہے ہوتے ہیں کہ کیا سیریل پورٹ اس وقت بالکل بزی ہے, کوئی چیز باہر جا رہی ہے یا نہیں جا رہی, ٹھیک ہے. اور بٹ نمبر 7 جو ہے اسٹیٹس کی, یہ ٹائم آؤٹ کی بٹ ہے, یہ اگر جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ریسیور ٹائم آؤٹ ہو جائے, یا بلکہ اس میں ٹائم آؤٹ جو ہے بیسیکلی ریسیور کا ہی ہوتا ہے, ٹرانسمیٹر کا ٹائم آؤٹ نہیں ہوتا, ریسیور اگر ٹائم آؤٹ ہو جائے تو پھر یہ والی بٹ جو ہے وہ سیٹ ہو جاتی ہے. یہ تو ہو گئی بایوس سروسز جو کہ سیریل پورٹ کے لیے ہمیں اویلیبل ہیں بایوس کے تھرو. اس کے علاوہ جو سیریل پورٹ ہے نا وہ بنیادی طور پہ ایک کمبنیشن آف سرٹن رجسٹرز ہوتا ہے, ٹھیک ہے, جس طریقے سے کہ ہم نے پیرالل پورٹ کو استعمال کیا تھا
اس کے ایڈریس کے ساتھ 378H کے ساتھ ڈائریکٹ ہم نے اس کے ساتھ کمیونیکیشن کی تھی. اسی طریقے سے ہم سیریل پورٹ کو بھی تھرو پورٹس جو ہے یعنی اس کے جو آئی او پورٹس ہیں ان کے ذریعے سے بھی ہم اس کو یعنی کنٹرول کر سکتے ہیں. ان کے ذریعے سے ہم اس کا ڈیٹا ریڈ کر سکتے ہیں, رائٹ کر سکتے ہیں, اس کے مختلف پیرامیٹرز جو ہیں ان کو سیٹ کر سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو بتانے کا جو اصل مقصد ہے وہ یہ کہ یہ جو سیریل پورٹ ہے یہ جس طرح کے پیرلل پورٹ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ انٹرپٹ ڈریون ہے, ٹھیک ہے نا, اس کے لیے ہمیں پولنگ نہیں کرنی پڑتی, پڑھنا نہیں پڑتا, بلکہ وہ ہمیں خود بخود انفارم کر دیتی ہے جب اس کے پاس ڈیٹا موجود ہو یا جب وہ فارغ ہو جائے. ان دونوں صورتوں میں اسی طرح پیرلل پورٹ یہ سیریل پورٹ کے اندر بھی یہ کیپیبلٹی موجود ہے کہ یہ مختلف کنڈیشنز کے اندر خود بخود ہی یہ اس کا جو انٹرفیس جو چپ ہوتی ہے یہ اتنی انٹیلیجنٹ ہے کہ مختلف کنڈیشنز میں خود بخود پروسیسر کو انٹرپٹ کر لیتی ہے. تو تھوڑا سا میں آپ کو اس کے جو امپورٹنٹ رجسٹرز ہیں ٹھیک ہے ان کے بارے میں بھی بتا دوں تاکہ کئی ایسی اپلیکیشنز آپ کو پریکٹیکل اس میں فیس کرنی ہوں گی جن میں بایوس کی سروسز کافی نہیں رہتی. خاص طور پہ اگر آپ انٹرپٹ ڈریون کمیونیکیشن کر رہے ہیں جو کہ عموماً سیریل پورٹ میں ہوتی ہے ٹھیک ہے, تو اس صورت میں آپ کو وہ انٹرپٹ کی کیپیبلٹی بھی چاہیے ہوگی. تو اس وجہ سے جب آپ انٹرپٹ کی کیپیبلٹی اس میں ڈالنا چاہیں گے تو پھر آپ کو اس کو ڈائریکٹ ایکسس کرنا پڑے گا. تو اس صورت میں آپ کو یہ پورٹس جو ہیں ان کے بارے میں علم ہونا ضروری ہے. تو ایک چھوٹی سی انٹروڈکشن ان پورٹس کی بھی میں آپ کو کروا دیتا ہوں. یہ جو آپ کے جنرلی ہر کمپیوٹر کے اندر جو آپ دیکھتے ہیں تو دو کمیونیکیشن پورٹس ہوتی ہیں. وہ دو کمیونیکیشن پورٹس جو ہیں وہ دو ایڈریسز کے اوپر میپ ہوتی ہیں, بیسیکلی دو ایڈریس رینجز پر میپ ہوتی ہیں. کام ون جو ہے اس کا ایڈریس رینج ہوتا ہے 03F8 سے لے کر کے 03FF تک, اور کام ٹو جو ہے اس کا ایڈریس رینج ہوتا ہے 02F8 سے لے کر کے 02FF تک. اس کا جو پہلا ایڈریس ہے 3F8 یا 2F8, 3F8 کام 1 کے کیس میں, 2F8 کام 2 کے کیس میں, اس کو ہم کہتے ہیں اس کا ڈیٹا رجسٹر ہے. یعنی اگر ہمیں کوئی یعنی ریسیو ڈیٹا پڑھنا ہو تو ہم 3F8 کو ریڈ کرتے ہیں, ٹھیک ہے, یعنی ان پورٹ کرتے ہیں یہاں سے, اور اگر لکھنا ہو تو اسی ایڈریس کے اوپر آؤٹ پورٹ کرتے ہیں. تو یہ اس کو ہم ڈیٹا رجسٹر کہتے ہیں, اس کا ڈیٹا رجسٹر. 3F9 جو ہے یہ انٹرپٹ انیبل رجسٹر ہے, ٹھیک ہے, اس میں مختلف انٹرپٹس کو ہم انیبل کر سکتے ہیں, مختلف کنڈیشنز کو, جن کنڈیشنز پر کہ یہ اپنا انٹرپٹ جنریٹ کرے, ٹھیک ہے, یہ آپ 3F9 سے انیبل کرتے ہیں. اس میں ڈیٹیل تو اور بھی ہے لیکن جو ہمارے لیے اس وقت ریلیونٹ ہے وہ بٹ 0 اور بٹ 1 ہے. بٹ 0 جو ہے وہ ریسیو ڈیٹا اویلیبل انٹرپٹ جو ہے وہ جنریٹ کرتی ہے, اور بٹ 1 جو ہے وہ ٹرانسمٹ ہولڈنگ رجسٹر ایمٹی, یعنی اگر ٹرانسمیٹر فارغ ہو جائے تو انٹرپٹ جنریٹ کرے گی, اور اگر ریسیور کوئی ڈیٹا ریسیو کرے تو انٹرپٹ جنریٹ کرے گی. دونوں صورتوں میں یہ دو بٹس ہمارے لیے ریلیونٹ ہیں, اس لیے تفصیل بھی انہی دو بٹس کی میں آپ کو بتا رہا ہوں. اس سے آگے جو ہے 3FA یہ ریڈ اونلی رجسٹر ہوتا ہے, اس پہ آپ رائٹ نہیں کر سکتے. انٹرپٹ آئیڈینٹیفیکیشن رجسٹر, یعنی جیسے میں نے آپ کو بتایا پچھلے اس میں کہ کئی سورسز آف انٹرپٹ کے اندر ہیں, تو انٹرپٹ تو ایک ہی جنریٹ ہوتی ہے ان سب کے کیس میں. تو یہاں سے ہمیں پتا لگتا ہے کہ انٹرپٹ جو جنریٹ ہوئی ہے اس کی ریزن کیا تھی, اس کی وجہ کیا تھی, کیا ٹرانسمیٹر ایمٹی ہو گیا, کیا ریسیور نے کوئی ڈیٹا ریسیو کر لیا, کوئی ایرر آ گئی کنڈیشن, اس میں بھی یہ انٹرپٹ جنریٹ کرتا ہے. تو یہ آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے یہ والا رجسٹر استعمال ہوتا ہے. اس کی بٹ 0 جو ہے وہ یہ بتاتی ہے کہ کوئی انٹرپٹ پینڈنگ ہے یا نہیں, ٹھیک ہے. اگر یہ بٹ 0 ہو تو اس کا مطلب ہے کہ انٹرپٹ پینڈنگ ہے, اور اگر بٹ 1 ہو تو اس کا مطلب ہے کہ انٹرپٹ پینڈنگ نہیں ہے. بٹ 1 سے بٹ 3 تک یہ جو 3 بٹس ہیں یہ آئیڈینٹیفائی کرتی ہیں کہ انٹرپٹ کا سورس کیا تھا, کس وجہ سے انٹرپٹ آئی. ان تمام سورسز کے اندر جو ہمارے لیے ریلیونٹ سورسز ہیں, ریلیونٹ کمبینیشنز ہیں, وہ 001, ٹھیک ہے, یعنی یہ بٹ 1 جو ہے وہ 1 ہوگی اور باقی بٹس جو ہے وہ 0 ہوں گی. 001 جو ہے یہ بتاتی ہے ہمیں کہ ٹرانسمٹ ہولڈنگ رجسٹر ایمٹی ہے, یعنی ہمارا ٹرانسمیٹر اس وقت ریڈی ہے, ریڈی ٹو ریسیو اے کریکٹر, یعنی ہم اگر کوئی چیز ٹرانسمٹ کرنا چاہیں تو ٹرانسمیٹر جو ہے وہ فارغ ہے, یعنی ٹرانسمیٹر از ریڈی ٹو ریسیو اے کریکٹر. 010 جو ہے یہ کمبینیشن یہ بتاتی ہے کہ ریسیور ہیز گاٹ اے کریکٹر, یعنی ریسیور ہیز ریسیوڈ اے کریکٹر, یعنی باہر سے ریسیور کے پاس ایک کریکٹر پڑا ہوا ہے
جب بھی یہ کریکٹر پورا ریسیو کر لے گی تو انٹرپٹ کرے گی. انٹرپٹ کرنے کے بعد ہم اس رجسٹر کو پڑھیں گے اور اس کمبینیشن کو دیکھیں گے کہ کیا ریسیور کی وجہ سے انٹرپٹ آئی ہے یا ٹرانسمیٹر کی وجہ سے انٹرپٹ آئی ہے. ان دو کیسز کے اندر جو ہمارے لیے ریلیونٹ ہیں, اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے کیسز ہیں لیکن چونکہ اس کی تفصیل میں جانے کا موقع نہیں ہے اس لیے میں آپ کو وہ نہیں بتا رہا. ہمارے لیے یہی دو جو ہیں وہ ریلیونٹ ہیں. اس کے بعد 3FB ہے, یہ ریڈ رائٹ رجسٹر ہے, لائن کنٹرول کے لیے استعمال ہوتا ہے. یہ بیسیکلی جو آپ نے ابھی آپ نے جو میں نے آپ کو بتایا تھا سروس زیرو جو بتائی تھی جہاں سے ہم پیریٹی سیٹ کرتے ہیں, جہاں سے ہم اسٹاپ بٹس اور یہ تمام چیزیں سیٹ کرتے ہیں, یہ لائن کنٹرول رجسٹر سے سیٹ ہوتی ہیں, ڈیٹا بٹس, اسٹاپ بٹس اور پیریٹی. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ یہ بریک بھی انیبل کرتا ہے. لائن کنٹرول رجسٹر کے اندر جیسے آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر آپ کا باڈ ریٹ سیٹ کرنے کی یہاں پہ کوئی گنجائش نہیں ہے. باڈ ریٹ بہتر ہے کیونکہ باڈ ریٹ سیٹ کرنے کی جو ڈیفینیشن ہے وہ چونکہ خاصی اس موقع پر کمپلیکس ہے, لہذا میں اس کو یہاں سے نہیں استعمال کروں گا, اس کو میں بایوس سے ہی استعمال کروں گا, لہذا اس کی میں ڈیفینیشن کو یہاں پر اسکپ کر رہا ہوں. اس کے بعد 3FD ایڈریس جو ہے, یہ جتنے میں ایڈریسز آپ کو بتا رہا ہوں 3F8 3FD وہ بالکل اسی طرح سے میپ ہوں گے 2F8 2FD جو بھی ہم پورٹ دوسری استعمال کریں گے. تو 3FD جو ہے وہ لائن اسٹیٹس رجسٹر ہے, یہ مور اور لیس وہی چیز ہے جو کہ اسٹیٹس یعنی بایوس سے ہمیں اسٹیٹس ریٹرن ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اس میں جیسے آپ دیکھ رہے ہیں یہ تمام ایررز کی کنڈیشن جو ہے, اگر بٹ زیرو جو ہے وہ انڈیکیٹ کرتی ہے کہ ڈیٹا ریسیور میں موجود ہے, بٹ ون اوور رن کو, بٹ ٹو پیرٹی کو, بٹ تھری فریمنگ کو, بٹ فور بریک کو, بٹ فائیو ٹرانسمٹ ہولڈنگ رجسٹر کو, بٹ سکس ٹرانسمٹ شفٹ رجسٹر کو, اور یہاں پر بٹ سیون جو ہے وہ ریزرو ہوتی ہے. یہ بٹ سیون یہاں پر ریزرو ہے لیکن بایوس اسے ٹائم آؤٹ انٹرپٹ کے طور پہ استعمال کرتی ہے کیونکہ ٹائم آؤٹ کا یہاں پہ آپ کو کوئی یعنی فنکشن جو ہے وہ اس جگہ پہ نہیں ملتا, تو وہ بایوس کے کنٹرول میں ہوتا ہے بٹ سیون. اس کے علاوہ بھی کچھ رجسٹرز اس کے اندر ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, جو زیادہ تر موڈیم سے ریلیٹڈ ہیں, موڈیم کے مختلف فنکشنز جو ہیں وہ ان سے کنٹرول ہوتے ہیں اور ان سے اس کا اسٹیٹس جو ہے وہ معلوم ہوتا ہے. وہ میں اس میں اسکپ کر رہا ہوں کیونکہ فی الحال ہمارا جو تعلق ہے وہ موڈیم کے ساتھ نہیں ہے, سیریل کمیونیکیشن کے ساتھ ہے. یہ جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں, دونوں چیزیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں کہ بایوس کس طریقے سے سروسز دے رہی ہے, اس میں بھی آپ نے دیکھا ہے کہ ریڈ ہے, رائٹ ہے, اسٹیٹس ہے اور انیشلائزیشن ہے, یہ تمام چیزیں بایوس میں بھی موجود ہیں اور پارٹلی انیشلائزیشن آپ نے دیکھ لی ہے کہ آپ ڈائریکٹلی بھی کر سکتے ہیں, پیرٹی, سٹاپ, ریڈ, رائٹ, ڈائریکٹ پورٹ کے ساتھ بھی آپ کر سکتے ہیں. ان دونوں چیزوں کو بتانے کا ایک مقصد جو تھوڑا سا ہے میں ابھی آپ کو ایکسپلین کر دیتا ہوں کہ اگر آپ بایوس کے ساتھ استعمال کریں گے تو جیسے میں نے آپ کو کہا ہے کہ وہ جو ہارڈ ویئر ہینڈ شیکنگ کے سگنلز ہیں نا, بایوس یہ ایکسپیکٹ کرتی ہے کہ ہارڈ ویئر ہینڈ شیکنگ کے سگنلز بھی موجود ہوں گے. تو وہ جو کیبل میں نے آپ کو بتائی ہے جو 3-وائر کیبل ہے, ٹھیک ہے, ٹرانسمٹ ریسیو آپ جوڑ کر کے آپس میں اور گراؤنڈ کامن کر کے, یہ نارملی بایوسز کے ساتھ کام نہیں کرے گی. اگر آپ بایوس کے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو بازار سے ایک کیبل مل جائے گی, اسے کہتے ہیں نل موڈیم کیبل. ٹھیک ہے, نل موڈیم کیبل اگر آپ استعمال کریں تو پھر بایوس کے تھرو آپ جو چاہیں اس میں کر سکتے ہیں. ایک تو یہ چیز ہے اور دوسرا یہ کہ میں خود چاہتا تھا کہ آپ کو دونوں طرف سے اس کو پارٹلی بایوس کے تھرو اور پارٹلی ڈائریکٹ جو کام پورٹ ہے اس کو ایکسس کرنے کا طریقہ آپ کو بتا دیا جائے, کیونکہ جب آپ انٹرپٹ ڈریون کام کرنے لگیں گے تو پھر آپ کو ڈائریکٹ ایکسس کی ضرورت ہوگی, پھر بایوس جو ہے وہ آپ کی مدد کو اتنی نہیں آ سکے گی. انیشلی صرف یہ انیشلائزیشن وغیرہ کے حد تک تو کام کر دے گی لیکن اس کے بعد انٹرپٹ ڈریون کام جو ہے وہ نہیں کر سکے گی. تو یہ ریزن ہے بیسیکلی آپ کو یہ دونوں چیزیں ساتھ ساتھ بتانے کا. میں جو آپ کو ڈسپلے کرانا چاہتا ہوں وہ ہے بیسیکلی انٹرپٹ بیسڈ. ٹھیک ہے, میں یہ چاہ رہا تھا کہ جو جتنی چیزیں ہیں میں اس کے اندر جمع کر دوں تاکہ آپ کو بعد میں کوئی اور چیز جو ہے وہ جاننے کی زیادہ ضرورت نہ پڑے. انٹرپٹس کے ساتھ تھوڑا سا اس میں ایک دو چیزوں کا اور بھی دھیان رکھنا پڑتا ہے. ایک تو جیسے ریئل ٹائم انٹرپٹس کی جو پیکولیئر چیزیں ہیں کہ بھئی آپ رجسٹر کا اور ان تمام چیزوں کا حساب رکھیں گے, اس کے علاوہ آپ انٹرپٹ کو پراپرلی ہک کریں گے, آپ انٹرپٹ کنٹرول رجسٹر کو یہ انٹرپٹ کنٹرولر کو بتائیں گے کہ یہ آپ کی انٹرپٹ سروس روٹین جو ہے وہ ختم ہو گئی, وہ تمام چیزیں تو آپ لوگ کئی دفعہ کر چکے ہیں, اس کو دیکھ چکے ہیں. اس تفصیل میں جائے بغیر جو سیریل پورٹ ہے, سیریل پورٹ کے ساتھ
ایک چھوٹا سا یعنی ایک ٹیکنیکل وہ ہے جو کہ نارملی اس طریقے سے زیادہ بیان نہیں ہوتا ڈاکومنٹس میں, لیکن اس کے اندر ایک بٹ ہے یعنی اس کے موڈم کنٹرول رجسٹر, جو کہ میں نے آپ کو اس کی تفصیل نہیں بتائی کیونکہ وہ ہمارے لیے ریلیونٹ نہیں تھا, لیکن موڈم کنٹرول رجسٹر کے اندر ایک بٹ ایسی ہے کہ جس بٹ کو اگر آپ سیٹ نہیں کریں گے تو اس کی انٹرپٹ انیبل نہیں ہوگی. جس طرح کہ ہمارے پیرالل پورٹ کے اندر بھی آپ نے دیکھا تھا کہ اس کی انٹرپٹ انیبل کرنے کے لیے اس کے اندر اس کے کنٹرولز کے اندر ایک جگہ پہ جا کر کے اس کی ایک بٹ سیٹ کرنی پڑتی ہے, تب جا کر کے وہ انٹرپٹ جو ہے وہ ایکسٹرنلی نہیں. سرکٹری کچھ ایسی بنی ہوئی ہے کہ یہ جب تک کہ آپ وہاں جا کر کے اس کو اسپیسیفکلی اس ہارڈ ویئر کے لیے انیبل نہیں کریں گے وہ انیبل نہیں ہوگی. اسی طریقے سے اس میں بھی ایک چیز ہے کہ موڈم کنٹرول رجسٹر جو ہے اس کا ایڈریس ہے 3FC, ٹھیک ہے, 3FC ایڈریس جو پورٹ کا ہے, اس پورٹ پر اس کی جو بٹ 3 ہے اسے آپ کو 1 کرنا ہوگا. جب آپ اس بٹ 3 کو 1 کر دیں گے تو بیسیکلی سیریل پورٹ کی جو انٹرپٹس ہیں وہ انٹرپٹ کنٹرولر تک راؤٹ ہوں گی. جیسے کہ آپ نے پہلے دیکھا تھا کہ پیرل پورٹ کے اندر بھی ایک بٹ تھی جس بٹ کو جب ہم 1 کرتے تھے تب پیرل پورٹ کی انٹرپٹ جو ہے وہ انٹرپٹ کنٹرولر تک راؤٹ ہوتی تھی. بالکل ویسے ہی طریقہ یہاں پہ بھی استعمال کیا گیا ہے کہ ایک بٹ ہارڈ ویئر کے اندر بھی موجود ہے, اس کے پرٹیکولر یعنی پورٹ کی ہارڈ ویئر میں بھی ہے, جس کو اگر جب تک آپ سیٹ نہیں کریں گے اس کی انٹرپٹ جو ہے انٹرپٹ کنٹرولر تک راؤٹ نہیں ہوگی. فی الحال ہماری ڈسکشن کی حد تک یہ بات بس اتنی جاننا کافی ہے کہ 03FC پورٹ کی بٹ 3 کو آپ کو 1 کرنا ہوگا, ٹھیک ہے, تاکہ سیریل پورٹ کی انٹرپٹ جو ہے وہ انٹرپٹ کنٹرولر تک پہنچے. اس کے ساتھ ساتھ جو ایک چیز ہے وہ جاننے والی وہ یہ کہ کون سی انٹرپٹ جو ہیں وہ بیسیکلی اس کے ساتھ اٹیچڈ ہے. کام 1 جو ہے وہ IRQ4 کے ساتھ کنیکٹڈ ہے, ٹھیک ہے, اور کام 2 جو ہے وہ IRQ3 کے ساتھ کنیکٹڈ ہے. یہ ذرا آرڈر اس کا تھوڑا سا الٹا ہے, کام 1 IRQ4 کے ساتھ اور کام 2 IRQ3 کے ساتھ کنیکٹڈ ہے. یعنی کام 1 کو اگر میں انیبل کروں گا تو IRQ4 آئے گی, ٹھیک ہے, اور کام 2 کو انیبل کروں گا تو IRQ3 آئے گی. ویسے تو آرڈر میں ذرا عجیب سا لگتا ہے کہ کام 2 کی جو پرائیورٹی ہے وہ کام 1 سے تھوڑی سی زیادہ ہے, لیکن بہرحال جس طریقے سے وہ سسٹم سیٹ ہوا ہوا ہے وہ یہی ہے کہ کام 2 IRQ3 کے ساتھ اور کام 1 IRQ4 کے ساتھ ہے. تو اب IRQ4 کو انیبل ہمیں کرنا ہے اپنے انٹرپٹ کنٹرولر کے اندر, وہ آپ دیکھ چکے ہیں اس کو کس طریقے سے انیبل اور ڈس ایبل کرنا ہے. انٹرپٹ کنٹرولر کا جو رجسٹر ہے اس کے اندر آپ کو اسے 0 سیٹ کرنا پڑے گا تب وہ انیبل ہو جائے گی, اگر آپ 1 سیٹ کریں گے تو وہ ڈس ایبل ہو جائے گی, ٹھیک ہے نا. تو یعنی اب اس کا اسٹیپ جو ہمارا بنتا ہے وہ اس طریقے سے بنتا ہے کہ ہم انیشلائزیشن کریں پہلے, جو باڈ ریٹ ہمیں چاہیے, جو پیرٹی چاہیے, جو اسٹارٹ اسٹاپ بٹس کا جو بھی وہ سیٹ اپ ہے پہلے ہم اسے کریں, اس کے بعد پھر ہم اپنی انٹرپٹ سروس روٹین جو کہ بیسیکلی اس وقت جو میں لگا رہا ہوں وہ ریسیور کی سائٹ پر لگا رہا ہوں, ٹرانسمیٹر کی سائٹ پہ مجھے فی الحال ضرورت نہیں. ٹرانسمیٹر چونکہ میری مرضی کے مطابق اسے ٹرانسمٹ کرنا, جب میں کی پریس کروں گا تب ٹرانسمٹ کرے گا, ٹھیک ہے نا. تو میں جو ہے اس کے صرف ریسیور کی انٹرپٹ کو انیبل کر رہا ہوں. مثال کے طور پہ آپ کو مثال کے طور پہ کر کے دکھا دیتے ہیں, باقی وہ میں نے آپ کو بتا ہی دیا ہے کہ چیزیں کس طریقے سے انیبل اور ڈس ایبل ہوتی ہیں مختلف پورٹس پہ مختلف بٹس کے حساب سے. تو وہ اس کی وہ نہیں ہے. ابھی جو پروگرام میں آپ کو دکھاؤں گا وہ پروگرام جو ہے وہ ریسیو کرتا ہے انٹرپٹ کے تھرو اور ریسیو کر کے سیدھا اسکرین پہ ڈمپ کر دیتا ہے, اور وہ کچھ زیادہ اس میں آپ کو بیلز اینڈ وسلز جو ہیں وہ نظر نہیں آئیں گے. اس کا سمپل کام اتنا ہے کہ وہ جو بھی سیریل پورٹ سے ریسیو کرے کیریکٹر کو اسے اسکرین پر ڈمپ کر دے, ٹھیک ہے. اور اس کا دوسرا پورشن جو پروگرام کا ہے, مثال جو میں آپ کو ایگزامپل دکھانے جا رہا ہوں, دوسرا پورشن یہ ہے کہ جیسے ہی وہ کی پریس ڈیٹیکٹ کرتا ہے کہ کوئی کی دبی ہے, بایوس سے میں پوچھ لیتا ہوں کہ کوئی کی, اگر کوئی کی پریس ہو تو وہ مجھے بتا دے, ٹھیک ہے نا. اگر مجھے کی مل جائے تو آگے میں اسٹیٹس چیک کرتا ہوں. اسٹیٹس چیک کرنا یہاں پہ بہت ضروری ہے. اگر آپ اسٹیٹس چیک نہیں کریں گے تو ابھی اگر فرض کیجئے کہ ہولڈنگ رجسٹر کے اندر آپ نے ایک ڈیٹا رکھا ہے, ٹھیک ہے, ایک ڈیٹا ہولڈنگ رجسٹر میں ہے ایک ڈیٹا شفٹ ہو رہا ہے, تو یہ چیک کیے بغیر آپ دوسرا ڈیٹا نہیں رکھ سکتے ہولڈنگ رجسٹر میں کہ ہولڈنگ رجسٹر خالی ہے یا نہیں.
اگر ہولڈنگ رجسٹر خالی ہوگا تب آپ یہ ڈیٹا جو ہے وہ ہولڈنگ رجسٹر میں ڈالیں گے اور اس کو وہاں ڈالنے کے بعد یہ ہمارا کام ختم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے نا, ہمارا اتنا ہی کام ہے. کیونکہ آگے پھر جو RS-232 کے لیے سیریل کمیونیکیشن کے لیے جو چپ لگی ہوئی ہے وہ خود اس کو بٹ بائی بٹ, جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ ٹرانسمیشن ہو رہی ہے, اس طریقے سے خود کنورٹ کرتی ہے. تو ہمارا ویژن جو سیریل پورٹ کا نظر آئے گا ہمیں, ٹھیک ہے, ہارڈ ویئر تو تھوڑا سا میں نے آپ کو بتا دیا کہ پروسیس ہوتا کس طریقے سے, لیکن ہمارے پوائنٹ آف ویو سے وہ سیریل نہیں ہوتا, ہمارے پوائنٹ آف ویو سے وہ پیرالل ہی ہوتا ہے. کیونکہ ہم ایک 8-bit پورٹ پڑھ رہے ہوتے ہیں, ایک 8-bit پورٹ لکھ رہے ہوتے ہیں. وہ آیا کیسے؟ وہ اس چپ کا کام ہوتا ہے جو کہ اس پرٹیکولر چیز کو کنٹرول کر رہی ہوتی ہے. تو اب ایک اوور آل جو ویژن میں نے آپ کو بتایا اپنے پروگرام کا, جو کہ میں بھی آپ کو ایگزامپل اس کی دکھانے لگا ہوں, ٹھیک ہے, وہ یہ ہے کہ انٹرپٹ ڈریون ریسیو ہے, ٹھیک ہے, اور نارمل پولنگ سے اسٹیٹس کو چیک کر کے دیکھ کے ہاں جی ہولڈنگ رجسٹر جو ہے وہ اس وقت ایم ٹی ہوا یا نہیں ہوا. اگر ایم ٹی ہو گیا تو جو بھی کی بورڈ سے میں نے ڈیٹا پڑھا ہے وہ اس میں لکھ دوں. ٹھیک ہے, بس یہ سمپل چیز ہے. ریسیو ہوا ہوا ڈیٹا اسکرین پہ ڈسپلے کرنا ہے, اور جو کی بورڈ سے مجھے ڈیٹا ملا ہے اسے دوسرے کمپیوٹر کو بھیج دینا ہے. یہی پروگرام دونوں کمپیوٹر پر چل رہا ہے. تو بیسیکلی ہوگا یہ کہ اس کی بورڈ پہ میں جو کیریکٹر پریس کروں گا وہ دوسرے کمپیوٹر کی اسکرین پہ نظر آئے گا, اور اس کی بورڈ دوسرے کمپیوٹر کی بورڈ پہ جو کی پریس کروں گا وہ پہلے کمپیوٹر کی اسکرین پر نظر آئے گا. تھوڑا سا پروگرام اسٹرکچر آپ کو دکھا دیتے ہیں, پھر اس کا آپریشن دکھا دیتے ہیں. یہ ہمارا بیسیکلی سمپل, اس کو چیٹ تو خیر نہیں کہنا چاہیے, بس یہ ایک کمپیوٹر سے دوسرے کمپیوٹر پہ یعنی کی بورڈ میں جو کی پریس ہو رہی ہے اس کو ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرانسمٹ کرنے کا ایک سمپل چھوٹا سا پروگرام ہے. ٹھیک ہے, اس میں سب سے پہلے ہم کلیئر اسکرین کرتے ہیں, وہ ہمارے اس کے لیے ہم نے اپنی جو روٹین ہے اسی کو استعمال کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, جو ہم نے لکھی تھی. اس کے بعد یہ سیریل پورٹ انیشلائزیشن کا کوڈ ہے. ٹھیک ہے, اس کے اندر جو نمبر ہم دے رہے ہیں وہ اس طرح دے رہے ہیں کہ 9600 باڈ ہمیں چاہیے اور 8 ڈیٹا بٹس ہیں ہمارے پاس, پیرٹی ہم استعمال نہیں کر رہے ہیں, اور ایک سٹاپ بٹ ہے جو کہ ہم اس کے اندر انیشلائز کر رہے ہیں. تو اس طریقے سے جو ہمارا نمبر بنتا ہے جو کہ ہم بایوس کو سروس 0 کے تھرو پاس آن کریں گے تاکہ وہ یہ تمام چیزیں سیٹ کر دے کہ 9600 باڈ ہوں اور 8 ڈیٹا بٹس ہوں, نو پیرٹی, 1 سٹاپ بٹ, وہ نمبر ہمارا بنتا ہے E3. ٹھیک ہے, ہیکسا ڈیسیمل E3 یہ نمبر ہے جو کہ ہم سروس 0 کے ذریعے دیتے ہیں. اس سے یہ سارے پیرامیٹرز جو ہیں وہ سیٹ ہو جاتے ہیں. اس کے بعد ہمیں اپنی ISR جو ہے وہ ہک کرنی ہے IRQ4 کے ساتھ. تو اگر کاؤنٹ کریں گے, ہم پتہ ہے کہ IRQ0 جو ہے وہ انٹ 8 کے ساتھ میپ ہے, تو اس کے حساب سے اگر 1x1 کاؤنٹ کرتے چلے جائیں تو IRQ4 جو کہ COM1 کی انٹرپٹ ہے وہ انٹ سی کے اوپر میپ ہوگی, انٹ 0C. ٹھیک ہے, 0C ہیکسا ڈیسیمل جو ہے اس کے اوپر IRQ4 میپ ہوگی. تو جو اسٹینڈرڈ ہمارا ہک کرنے کا طریقہ ہے انٹرپٹ کو, اس کے ذریعے سے ہم نے اپنی ISR کو انٹ سی پر ہک کر دیا. اب COM1 کی انٹرپٹ جو ہیں وہ ہماری ISR کی طرف راؤٹ ہو جائیں گی. اس کے بعد انٹرپٹ کو جیسے میں نے آپ کو بتایا موڈم کنٹرول رجسٹر کے اندر وہ بٹ 3 کے ذریعے اس کی انٹرپٹ جو ہے وہ ہم نے انیبل کی, اور اس کے ساتھ ساتھ دوسری جو جگہ ہے جہاں پہ ہمیں یہ انٹرپٹ کو انیبل کرنا ہے وہ انٹرپٹ انیبل رجسٹر جو ہماری سیریل پورٹ کا ہے 03F9. ٹھیک ہے, اس کے اوپر جا کر کے ہم نے ریسیو انٹرپٹ جو ہے اس کو انیبل کر دیا. باقی تمام انٹرپٹس ہم نے ڈسیبل کر دی کیونکہ ہم انہیں استعمال نہیں کر رہے. اب تیسرا مرحلہ آتا ہے اس کا کہ یہ تو تمام یعنی ایکسٹرنل ہارڈ ویئر تک تو یہ بات طے ہو گئی, تمام چیزیں جو ہیں وہ انیبل ہو گئیں. اس کے بعد ہمیں اس انٹرپٹ کو انیبل کرنا ہے اپنے پروگرامیبل انٹرپٹ کنٹرولر کے اندر. ٹھیک ہے, تو بٹ 4 جو ہے ہمارے رجسٹر 00X20 یعنی 20 ہیکس کے اوپر, یہ بھی آپ نے پہلے کیا ہوا ہے کی بورڈ کے کیس میں, ہم نے آپ کو کر کے دکھایا تھا کہ اس کو انیبل ڈسیبل کس طرح کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہاں پر ہم نے IRQ4 کو انیبل کرنا ہے, تو وہ بٹ 4 کے ساتھ obviously میپ ہوئی ہوئی ہے, اس بٹ کو ہم انیبل کر دیتے ہیں تاکہ اب ہمارا پروگرامیبل انٹرپٹ کنٹرولر جو ہے وہ IRQ4 کو ریسپونڈ کرنا شروع کر دے گا اور اس کو راؤٹ کرنا شروع کر دے گا انٹ سی, جو ہماری سافٹ ویئر انٹرپٹ انٹ سی ہے اس کی طرف. یہ ہے ہمارا سیٹ اپ کا پورا سلسلہ. اس کے بعد ہمارا مین لوپ آ جاتا ہے. مین لوپ جو ہے اس کے اندر سمپل, جیسے آپ دیکھ رہے ہیں کیونکہ انٹرپٹ روٹین جو ہے وہ تو اپنی جگہ پہ لگ چکی ہے, اس کی میں آپ کو ڈسکرپشن ابھی دکھاتا ہوں. مین لوپ جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ ریڈ کرے گی کی بورڈ سے,
ٹھیک ہے, انٹ 16 کی سروس 0 یہ کال کر کے چلی جائے گی, وہ بایوس اسے گریب کر لے گی. ٹھیک ہے, اب اس کے گریب کرنے سے مجھے کوئی زیادہ انٹرسٹ نہیں ہے کیونکہ میری جو ریسیو کی سیریل روٹین ہے وہ انٹرپٹ ڈریون ہے. لہذا اگر درمیان میں کوئی ریسیو ہوگا تو وہ خود بخود کام کرے گی اپنا, یہ چاہے جو ہے اپنے بایوس کے لوپ کے اندر پھنسی رہے, کی بورڈ پریس کو یہ ویٹ کر رہی ہے, جب تک کی بورڈ پریس نہیں ہوگا اس وقت تک یہ یہاں سے سروس واپس نہیں آئے گی. جب یہ واپس آئے گی تو اے ایل کے اندر وہ کریکٹر پڑا ہوگا جو کہ میں نے پریس کیا ہوگا. اب یہ جو کریکٹر ہمارے پاس اے ایل میں ہے اسے ہمیں کام پورٹ کے اوپر بھیجنا ہے, لیکن جب ہم اس کی جو یعنی بایوس سے جب ہم اس کا اسٹیٹس پڑھیں گے تو یہ ایل ڈسٹروائے ہو جائے گا, اس لیے اسے پہلے ہمیں سیو کر لینا چاہیے. تو اس کو ہم اسٹیک پر سیو کر لیتے ہیں, اس کے بعد ہم بایوس کال کرتے ہیں, اور بایوس کال کر کے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ٹرانسمٹ ہولڈنگ رجسٹر جو ہے ہمارا وہ خالی ہے یا نہیں, یعنی ٹرانسمیٹر ہمارا بزی تو نہیں ہے. یہ اسٹیٹس پڑھنے کے لیے ہم انٹ 14 کی سروس 3 استعمال کر رہے ہیں, اور یہ سروس جب ریٹرن کرے گی ہمارے پاس تو بٹ 5 میں یعنی اے ایچ رجسٹر کی بٹ 5 کے اندر یہ اسٹیٹس ہوگا کہ ٹرانسمٹ ہولڈنگ رجسٹر کی کیا صورتحال. اگر یہ بٹ 1 ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹرانسمٹ ہولڈنگ رجسٹر جو ہے وہ ایم ٹی ہے, اور ہم جو ہمارے پاس ڈیٹا ہے اے ایل میں اسے ہم سیدھا اٹھا کر کے پورٹ پر لکھ دیں گے, ڈائریکٹ آؤٹ کریں گے 3F8 کے اوپر, ٹھیک ہے نا, اور جو ہے یہ ٹرانسمیشن اس کی جو ہے وہ آٹومیٹکلی پھر چپ کی ذمہ داری ہو جائے گی. یہ تو ہمارا مین لوپ ہے, یہ لوپ جو ہے وہ انڈلیسلی چلتا رہے گا, کی بورڈ سے کریکٹر لیا اور اسے سیدھا سیدھا جو ہے وہ ٹرانسمٹ کر دیا. اس کے بعد یہ تھوڑی سی ہماری وہ روٹین ہے جو کہ انٹرپٹ کا فنکشن کر رہی ہے, ٹھیک ہے نا, یہ انٹرپٹ کی سروس روٹین ہے. اس کے اندر سمپل چیز جو ہے یہ جب ہم اس جگہ پر آئیں گے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ کوئی نہ کوئی ایونٹ ہوا ہے انٹرپٹ کا. اب دو باتیں یہاں پر ہیں کہ چونکہ ہم نے انیبل ہی صرف ریسیو کا انٹرپٹ کیا ہے اس لیے یہ ریسیو کے کیس میں ہی آئے گا, لیکن ہم اس کو احتیاطاً جو ہے جسٹ آپ کو بتانے کے لیے ہم انٹرپٹ آئیڈینٹیفیکیشن رجسٹر سے یہ پڑھ لیتے ہیں کہ یہ جو پرٹیکولر انٹرپٹ اکر ہوا ہے جس کی وجہ سے کہ میں اس وقت آئی ایس آر میں آیا ہوں اس کی ریزن کیا تھی, ٹھیک ہے نا. اور اگر اس کی ریزن جو ہے وہ یہ تھی کہ ریسیور نے کوئی کریکٹر ریسیو کیا ہے جو کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ نمبر آئے گا اس کے اندر, یہاں پر ریسیور جو ہے وہ ریڈی ہوتا ہے 0100 جو ہے یہ لوئر نیبل کے اندر ہونا چاہیے, تو اگر یہ بٹ اس کی سیٹ ہے, ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ ریسیور نے کوئی کریکٹر ریسیو کیا ہے, اور اس کیس کے اندر میں کریکٹر کو ڈائریکٹلی 3F8 جو کہ ہمارا ڈیٹا پورٹ ہے, ٹھیک ہے, اس سے میں پڑھ لیتا ہوں, اور اس کے بعد اسے میں یہیں اسی انٹرپٹ روٹین کے اندر میں اسے اسکرین پر لکھ دیتا ہوں. اسکرین پر لکھنے کے لیے جو طریقہ میں نے اختیار کیا ہے وہ ویسے تو سمپل ہمارا وہی ہے جو آؤٹ کیئر کا ہمارا طریقہ ہے, لیکن اس کے لیے میں نے ایک پوائنٹر بنا لیا ہے جسٹ ٹو سمپلیفائی تھنگس, کہ اس پوائنٹر ہر ایک کیریکٹر جو ہے وہ اگلے لوکیشن کے اوپر لکھا جا رہا ہے, وہ ایک لوپ کی طرح چل رہا ہے, وہ ویریبل جو ہے وہ ایک ویریبل بنا کر کے اسکرین پوز کا ایک ویریبل بنا کر کے ہم نے اس کے اندر پوزیشن رکھی ہوئی ہے, اس پوزیشن اس ویریبل کو پڑھ کے, ٹھیک ہے, اس کرنٹ پوزیشن کے اوپر ہم وہ کیریکٹر لکھ دیتے ہیں اور اسے ایک انکریمنٹ کر کے واپس سیو کر دیتے ہیں تاکہ اگلی دفعہ ہم اگلی کیریکٹر لوکیشن جو ہے اس کے اوپر لکھیں. جب ہمارا یہ ویریبل جو ہے وہ 4000 پہ پہنچ جاتا ہے, یعنی ہماری اسکرین پوری بھر گئی ہے کیریکٹر سے, تو ہم پھر اسکرین کو کلیئر کر کے دوبارہ 0 سے شروع کر دیتے ہیں. اب یہ جو پروگرام ابھی میں نے آپ لوگوں کو بتایا ہے, اس پروگرام کو ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے اور ایگزیکیوٹ کر کے دکھانے کے لیے یہ سیٹ اپ ہم نے یہاں پہ لگایا ہوا ہے. چونکہ یہ کمیونیکیشن کا پروگرام ہے اس لیے اس کے لیے دو کمپیوٹرز درکار ہیں. یہ دونوں کمپیوٹرز جو یہاں پہ پڑے ہوئے ہیں ان پہ وہی پروگرام جو ابھی میں نے آپ کو بتایا ہے وہی پروگرام ان کے اوپر ایگزیکیوٹ ہونا ہے, اور یہ دونوں کمپیوٹرز اپنی یعنی ان کی جو کمیونیکیشن پورٹ ہے RS232 پورٹ جس کو ہم استعمال کر رہے ہیں, دونوں کی COM1 جو ہے وہ ہم نے آپس میں جوڑی ہوئی ہے تار کے ذریعے. اب جب یہ پروگرام ایگزیکیوٹ کرے گا تو اس کا ایفیکٹ یہ ہوگا کہ اگر ہم اس کمپیوٹر کے کی بورڈ کے اوپر کوئی کی پریس کریں گے تو وہ اس کمپیوٹر کی اسکرین کے اوپر نظر آئے گی, اور اگر ہم اس کمپیوٹر کے کی بورڈ پہ کوئی کی پریس کریں گے تو وہ اس کمپیوٹر کی اسکرین پر نظر آئے گی. یہ بیسیکلی جیسے کہ آپ نے دیکھا ہی ہوگا پروگرام کے اندر جس طریقے سے ہم نے پروگرام کیا ہے وہ اس کا ایفیکٹ جو ہے وہ یہی ہونا چاہیے. تو اب اس کو اگر ہم ایگزیکیوٹ کریں دونوں کمپیوٹرز کے اوپر تو یہاں پہ ہم نے ایگزیکیوٹ کیا, اب یہ بلینک ہو گئی اسکرین, اور اب ہم اس کو اس کمپیوٹر کے اوپر اگر ایگزیکیوٹ کرتے ہیں تو
یہاں پہ بھی اب یہ دونوں جو ہیں وہ آپس میں ایک دوسرے سے مطلب اس انتظار میں ہے کہ کوئی کی کسی سائٹ پر پریس ہو تو اس کو دوسری سائٹ پہ بھیجا جائے اور اگر اس سائٹ پہ پریس ہو تو اس کے اس سائٹ پہ بھیجا جائے اور اس کو ریسیو کر کے پروگرام جو ہے اسے اسکرین پر ڈسپلے کرے. تو اگر میں یہاں پہ یعنی کوئی چیز پریس کرتا ہوں, مثال کے طور پہ اگر میں ہیلو ورلڈ لکھتا ہوں یہاں پہ, ٹھیک ہے, تو آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیز تو میں ادھر پریس کر رہا ہوں اس کمپیوٹر پر, مگر وہ ڈسپلے جو ہے وہ اس کمپیوٹر کے اوپر آ رہا ہے اس کا. یہ اسی پروگرام کے تھرو میرا خیال ہے آپ لوگوں کو اس کی لاجک اگر آپ کے ذہن میں ہو تو آپ بالکل اچھی طرح سے سمجھ جائیں گے کہ یہ کس طریقے سے یہ سارا پروسیس ہو رہا ہے. اگر کوئی بھی کی جو مثال کے طور پہ یہ کیز جو ہیں وہ اگر میں یہاں پہ پریس کروں اس کمپیوٹر کے اوپر تو وہ کیز جو ہیں وہ اس کمپیوٹر کے اوپر نظر آنی چاہیے, ٹھیک ہے. تو یہ جو کمیونیکیشن ہے اس کی ان کی پریسز کی یہ ان دو کمپیوٹرز کے درمیان جو ہے وہ ہو رہی ہے اپنے سیریل پورٹ کے تھرو. ہمارے پروگرام کا وقت اب ختم ہوتا ہے. اگلے لیکچر میں انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اس وقت تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں. خدا حافظ اور السلام علیکم.